में बात करेंगे। दुनिया भर में आज लोग क्रिसमस का त्योहार मना रहे हैं। पाकिस्तान में भी मसीही बिरादरी ने रिवायती जोश और जज्बे मगर सख्त सिक्योरिटी में क्रिसमस मनाया। सदर ममनून हुसैन और वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने क्रिसमस के मौके पर मसीही बिरादरी के लिए खुसूसी पैगामात भेजे और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने रावलपिंडी के क्राइस्ट चर्च जाकर सर्विस में शिरकत भी की। पाकिस्तान में 25 दिसंबर का दिन यूं भी बहुत अहमियत रखता है कि आज कौम के बानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश भी मनाया जाता है। उसके बाद बात करेंगे भारतीय जासूस कुलभूषण यादव की, जिसकी आज इस्लामाबाद के दफ्तर खाजा में अपनी वालदा और अहलिया से मुलाकात करवाई गई। मुलाकात के बाद मीडिया को ब्रीफ करते हुए दफ्तर खाजा के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने बताया कि ये मुलाकात इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर करवाई गई और ये कि वो 35 से 40 मिनट जारी रही। डॉक्टर फैसल ने यह भी वाजे किया कि ये मुलाकात कॉन्सुलर एक्सेस नहीं थी और ये भी कि इस मुलाकात का आलमी अदालत इंसाफ में जारी केस से भी कोई ताल्लुक नहीं। और आखिर में बात करेंगे पाक अमरीका ताल्लुकात की। जुमेरात को अमरीकी नायब सदर माइक पेंस ने अफगानिस्तान का दौरा किया, जहां उन्होंने बागराम एयरबेस में अपने फौजियों से खिताब किया। पाकिस्तान के बारे में सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हुए अमरीकी नायब सदर का कहना था कि सदर ट्रंप ने पाकिस्तान को पैगाम दिया है कि तालिबान और दीगर दहशतगर्द ग्रोहों को पनाह देने के दिन अब खत्म हो गए हैं। उन्होंने मजीद ये भी कहा कि अमरीका ने अब अपने फौजियों पर से तमाम रिस्ट्रिक्शंस हटा दी हैं और अब उन्हें जहाँ खतरा नजर आएगा वहाँ कार्रवाई करेंगे। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद और मैरी क्रिसमस। मैं हूं गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजूद तक में देख रहे हैं जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान @donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें बराह रास्त देख सकते हैं। जी मोहतरमा, आप तो बाजी ले गई, लेकिन मेरी तरफ से अपने उन तमाम पाकिस्तानी भाइयों और बहनों को मैरी क्रिसमस, जो इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, और साथ ही साथ हमारे लिए ये, जैसे तुमने इंट्रो में कहा, दोहरी खुशी का दिन इसलिए भी होता है कि बाबा कौम का यौम विलादत है। बिल्कुल। अच्छा, अब होता ये है अमूमन कि इस तरह के जो दिन होते हैं और इनमें अगर हम ऑन एयर जाएं तो कोशिश ये होती है कि यार थोड़ी सी सोल सर्चिंग कर लें। हाँ, डेफिनेटली। मिसाल के तौर पर अगर क्रिसमस का त्यौहार जहन में आता है या वो दिन है तो यकीनी तौर पर हमें सोचना पड़ता है कि यार हमारे झंडे में जो सफ़ेद रंग है क्या हम उसको जस्टिफाई कर रहे हैं या नहीं। और वही दिन इत्तेफाक से वो होता है जो कागज, यानी कि जिन्होंने ये मुल्क बनाया और फिर जो उन्होंने वादे वईद किए उनको देखना पड़ता है कि क्या ये वाकई वो मुल्क है जिसके लिए कायद आज़म ने जद्दोजहद की। और उनकी जद्दोजहद जो है वो एक हवाले से बहुत ही एडमिरेबल है बीबी, के एक आदमी तने तनहा एक मुल्क बनाता है और एक पूरी दास्तान है और सख्त बीमारी में जिस तरह। लेकिन मुसीबत ये हो गई है, बखुदा मेरा तुम्हारा हम दोनों का रिस्क बीबी टेलीविज़न से है, लेकिन समझ नहीं आ रही कि क्या वाकई ये मीडियम, ये टेलीविज़न जिसको उसातिज़ा ने जो कम्युनिकेशन को समझते थे इडियट बॉक्स कहा, क्या वाकई सहाफ़त के लिए बना है या नहीं बना। अब तो शक होता है। आज के दिन सुबह से हम कुलभूषण मालूमात कोई इम्पोर्टेंट हमारे पास नहीं, किसी के पास टके की इंफॉर्मेशन नहीं। एग्जैक्टली, यस भाई, यू राइट। आ जाएंगे फलां होगा वगैरह वगैरह। अब मालूम करने की ये बात थी, मैं अपनी हुकूमत के इस दावे को बिल्कुल पाकिस्तानी होते हुए नहीं, वैसे भी मानने को तैयार हूं कि एक आदमी है, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है, उस पर मुकदमा चलाकर सज़ा सुना दी गई। एक हमारी दानिश में अगर आप रियासत हैं तो एक वैल्यूएबल एसेट है, डेफिनेटली, कि उसने बहुत कुछ बताया होगा,
جو لوگ جاننا چاہتے ہیں. ہمارے ملٹری اسپوکس پرسن بھی بتاتے رہتے ہیں کہ کافی انفارمیشن انہوں نے ہمیں دی ہے اور پھر اس سے کچھ دہشت گردی ہم نے روکی بھی ہے شاید. اب ایسے بندے جب گرفتار ہوتے ہیں تو ان کو اگر مارنا مقصود ہو تو بی بی جب گرفتاری ہوئی تھی ہاں بالکل تو وہ گرفتاری بتانے کی بھی ضرورت نہیں تھی. ہاں کس کو پتا چلتا. بالکل ٹھیک ہے. کوئی ایک اسی طرح اس کے بعد کوئی قصہ نہیں کرنا تھا تو پھر اس نے جو کچھ اعترافات کیے وہ اعتراف ہو گئے ہمارے پاس, میٹیریل جمع ہو گیا. ہاں تو اس کے بعد اس کو بہت آسانی سے ایران اور پاکستان کے بارڈر پر بلوچستان میں لے جا کے تمہارا جا سکتا تھا. کبھی someone was crossing, unknown بندہ تھا. رائٹ, بتانے کی بھی ضرورت نہیں تھی. یعنی کہ you're right. So the very fact کہ ایک آدمی گرفتار ہوتا ہے اور اس کو گرفتار کرنے کے بعد وہ جو کچھ کہتا ہے اس کو دکھایا جاتا ہے اور دکھانے کے بعد اس کو ابھی تک ایک دم سے پھانسی کی سزا ہو جانے کے باوجود لٹکا نہیں دیا جاتا تو اس کے پیچھے کوئی حکمت ہوگی یار. Definitely. اب اس حکمت کو سمجھ نہیں پائے کوئی, نہیں کسی کو بھی نہیں سمجھ پائے. اور ہمارے ہاں چونکہ اب تو کانٹیکس بدل گیا, تو پہلے جب مودی کے یار تھے پرائم منسٹر تو اس وقت یہ تھا کہ جیسے اس کی پھانسی کی رکاوٹ میں مودی کا یار رکاوٹ بنا ہوا ہے. وہ کسی اور وجہ سے بہرحال نااہل ہوئے. آج اگر فرض کرو وہ بیٹھے ہوتے تو یہ کہا جاتا کہ دیکھا ایسے شخص کو جس نے یہ کیا. آج بھی میں دیکھی تھی وہ جندل وندل صاحب کا نام لوگ لے رہے تھے, تو کب کی پرانی بات ہو گئی نا. مطلب اب مجھے جو بات دو صرف جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں دیکھو یہ ٹیلی ویژن میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہوا نا, پاکستان اور انڈیا جیسے ممالک کے جو معاملات ہیں یہ اتنے سنگین, اتنے پیچیدہ, اور دو بابا ایٹمی قوت دونوں, ان دونوں میں ایک سپارک لگے. لیکن ہم جب ٹیلی ویژن پہ بیٹھتے ہیں تو ہمارا رویہ سپورٹس چینل والا ہوتا ہے. واقعی میں جیسے کوئی کرکٹ میچ ہو رہا ہے کہ یہ ایک ٹیم ہے اور ایک یہ ٹیم ہے, اور اے ٹیم مار رہی ہے یا بی ٹیم مار رہی ہے. ہاں بالکل, بلیک اور وائٹ, you win, you lose. ارے بھائی, this is not the way to spin a story about foreign policy. Anyway, اب میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہم نے جسچر دیا کہ اس کی فیملی اور یہ آئی, کیا اس کے عوض ہم کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی ہوئی اس ملاقات سے پہلے؟ We don't know. جو بات جاننے کی. ٹھیک, یہ سوال امپورٹنٹ. اس سوال کو اگر پرسو کر کے کسی صحافی کے پاس جواب ہوتا تو میں یقیناً اس کو کہتا کہ واہ یار تم نے مجھے ایجوکیٹ کیا. نہیں, وہ تو یہ کہہ رہے تھے نا کہ ان کی والدہ نے اس رنگ کی ساڑی پہنی ہوئی تھی, ان کی بیگم صاحبہ نے اس رنگ کے کپڑے پہنے. یار ٹی وی پہ نظر آ رہا ہے نا, اب یہ اگر تم کہو کہ نصرت جاوید نے آج نیلے رنگ کی, تھینک یو, تو وہ سب دیکھ سکتے ہیں, مجھے بتانے کی کوئی ضرورت. کوئی ایجوکیٹ نہیں کر رہی ہو نا, یہ کیمرہ لگا اس لیے ہے کہ وہ بتا سکے, لہٰذا کوئی اور بات. وہ انڈین ایمبیسی پہ ان کی گاڑی وہاں گیٹ پہ انہوں نے روکی, پھر وہ اندر چل کے گیٹ سے چلے گئے, تو دیکھ رہے ہیں نا. یہ ساری تو ایک بات ہے, بنیادی بات یہ. میں نے اس کے بعد وہ باڈی لینگویج کا تو ایکسپرٹ نہیں ہوں میں, نہ ہم اس کے بارے میں بات. وہ تو ہم سب ہے نا, آپ کو پتہ ہے obsession ہے ہماری قومی obsession باڈی لینگویج. لیکن مجھے شبہ ہے, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, جتنا میں نے خارجہ امور کو کور کیا ہے جب ایکٹیو رپورٹر تھا, کہ کلبھوشن کی والدہ شاید اس ملاقات کے لیے تھی کین کچھ نہیں. میرے خیال میں ان کی وائف نے ریکویسٹ کی تھی کہ وہ ملنا چاہتی, تو پھر بعد میں انہوں نے کہا گیا کہ نہیں والدہ کو بھی ملوا دیں, تو شاید ہم نے آفر کی کہ وائف ملنے, انہوں نے کہا نہیں والدہ بھی ملنا چاہتی ہے, something like that, I'm not sure. مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ ملاقات جس انداز میں ہوئی ہے اس میں بھارتی حکومت نے مجبور کیا ہے اس فیملی کو کہ آپ اسے ایکسیپٹ کر لیں. اوکے رائٹ. کیونکہ ادھر میں نے جو تھوڑا بہت یعنی ناقابل برداشت تھا جو اپنے ہاں بھی کوریج اور وہاں بھی ہو رہی تھی دونوں طرف, ایبسلیوٹلی, اس پہ تو کوئی اس طرح کا تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ جیسے یہ ملاقات جو ہے یہ انڈیا کی ایک ڈپلومیٹک فتح ہے, کہ انہوں نے ایسا کوئی بین الاقوامی
جو ہے کو پریشر بلڈ کیا یا مقامی کیا. ارے بی بی جو وہ اچھا اس وقت اب تو وہ یہ تھا نا نصرت صاحب کہ انہوں نے ان کو ملنے بھی نہیں دیا اور اتنے وہ ظالم ہیں کہ بیچ میں گلاس لگا ہوا تھا اور ہاتھ نہ لگا سکے. آپ جو بات کر رہی ہو یہ آپ یعنی فال بیک کر رہی ہو. رائٹ. پہلے جو مجھے محسوس ہوا سرکاری پوزیشن سرکاری سپن pulled off something massive. بھارت ریاست کی ٹھیک سپن یہ تھی کہ ہم نے دیکھا مجبور کیا کہ ملاقات کرواؤ. ٹھیک ٹھیک. وہ غالباً جو ہے وہ مقصد حاصل نہیں ہوا. نہیں وہ نہیں ہوا. اس کا مجھے تھوڑا سا ہوا کہ جب وہ نکلے ہیں نا وہاں سے تو وہ جو ہے نا اس کی بیوی جو ہے اس نے وہ باہر آئے تو فورن آفس کے مین گیٹ وہ جو یعنی دروازہ ہے جو یعنی آفس سے جو کو کوریڈور ٹائپ جہاں گاڑی آتی ہے وہاں کھڑی ہو کے نا تو اس نے اس کے چہرے سے ایک دم سے اس کے اوپر کو بوجھ تھا. نہیں ایک تو پریشانی ہوتی ہے نا وہ تو اپنی ظاہر ہے کہ اس کا آپ بھی باڈی لینگویج ایکسپرٹ ہو گئے تو اس نے دیکھ رہے ہیں آپ ٹیلی ویژن پہ یوں کیا ہے نا تو یہ بہرحال ایک بہت سیزن بہت الرٹ قسم کے ڈپلومیٹ ان کے جو ڈی سی ان کو میڈیا سے تو بات کرنے نے دیکھا ایک دم سے آگے آ کے نا تو کور کر لیا کہ اس کے فیشیل ایکسپریشنز جو ہیں رائٹ وہ ان پہ زیادہ فوکس نہ جائے. دیکھو ہمارے بھی ترجمان کہہ رہے تھے کاش یہ میڈیا سے گفتگو کر لیتے پاکستانی لیکن میرے خیال میں انہیں اجازت نہیں دی گئی تو وہ فٹ ان کرتا ہے آپ کی بات صحیح ہے. تو مجھے اس سے یہ جو ان ایز آیا اور جس طرح اس کو کور کیا ہے اب کاش کہ میں آج بھی ایکٹیو رپورٹر ہوتا تو میں اس کو ضرور فالو کرتا. لیکن اگر فرض کریں کہ جو میں سوچ رہا ہوں کہ اگر بھارتی ریاست یہ سیل کرنا چاہ رہی تھی اپنے لوگوں کو کہ ہم نے پاکستان کو دباؤ میں لا کر یہ میٹنگ کروائی تو وہاں جو ٹیلی ویژن پہ بکرات بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ تو چل پڑی ہے کہ جی 56 انچ کی چھاتی کیا ہوئی. رائٹ. اور یہ کہ وہ کتنے اور نیچے چل رہا ہے کہ ظلم بیچ میں شیشہ تھا نا اب تو وہ یہ وہ ظاہر ہے انہوں نے میں سن رہی تھی ابھی امبر کے شو پہ کوئی انڈین جرنلسٹ آئے ہوئے تھے انہوں نے کہا وہ کاش کہ وہ اپنی ماں کو گلے لگا لیتے. بھائی یار کیا کر رہے ہیں دس از انٹرنیشنل پالیٹکس اینڈ اسپائی کرافٹ. آپ کو کون سی فلم ہے یہ تھینک یو. گوانتانامو بے امریکہ جس کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا جاتا ہے امریکہ کی عام جیلوں میں بس کہاں ہوتا ہے کون سے اسپائی کو پکڑا آپ کا یہاں پلیز ماں کو گلے لگا. بریک لینی ہے بریک کا کہا جا رہا ہے تو چلیں کریں تو ہم بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے لکھیے بول بول پاکستان. ہمارے پیج کو لائک کریں. کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. بہرحال میں اتنا ضرور کہوں گا کہ ٹیلی ویژن پہ دونوں اطراف سے جو شور شرابہ ہے اس سے قطع نظر there definitely is a story behind story which no one knows which at least میں اور آپ اور صحافی حضرات تو نہیں جانتے ہیں اور شاید یہ کیا ہے کس طرح ہے. بس پر یہ تو ہم اسیوم کر ہی لیں کہ کوئی نہ کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی تو چل ہی رہی ہوگی نا. یہ I mean would that be a safe bet at least between Pakistan and India. بیک ڈور اس کے لیے تو چلتی رہتی ہوگی نہیں کہ اگر فرض کریں کہ بہت نارمل حوالے سے اگر یہ فیصلہ کر لیا گیا. میرے صرف 2 اعتراضات ہیں جلدی میں کہہ دوں. ایک تو یہ کہ اگر ہم نے یونیلیٹرلی یہ فیصلہ کیا تھا اور تو اس کو ہمیں 25 دسمبر کے دن نہیں فکس کرنا چاہیے. وہ تو کہہ رہے ہیں نا گرینڈ جیسٹر کیونکہ آج یوم قائد ہے. بی بی اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ یونیلیٹرل جیسٹر کا بنیادی مقصد جو ہے بھارت میں تو ابھی جو ٹیلی ویژن پہ جو فال بیک آ رہا ہے تو وہاں تو کوئی اکنالج نہیں کر رہا نا. وہ تو شیشہ آ گیا فلاں آ گیا اور ساتھ میں کہہ رہا ہوں 56 انچ اور یہ وہ ٹھیک ہو گئی بات. بالکل ٹھیک ہے. مقصد یہ تھا کہ باقی دنیا کو یہ بتانا کہ بھائی دیکھیے ہمارے پاس ایک آدمی ہے جس کے خلاف کچھ اور ہو یا نہ ہو بٹ دا ویری فیکٹ کہ اس نے نان مسلم ہوتے ہوئے حسن مبارک پٹیل کے نام سے ایک نہیں 2 مرتبہ انڈین پاسپورٹ حاصل کیا اور فریکوینٹلی اسی پر ٹریول کرتا. کسی کا بھی 2 نام کا پاسپورٹ کیوں ہوگا واقعی. اور یہ خبر جو ہے یہ انڈین میڈیا میں انیشلی آئی. ہم بول پاکستان میں ہم نے اس کو بریک بھی کیا. اس کے بعد وہاں کا میڈیا اس کے بارے میں خاموش. ہاں لیکن دیر said it, you're right. انہوں نے کہا تھا میں نے نہیں کہا تھا. یہ معلومات بالکل انہوں نے کہا تھا. ان کے اخبار کو کوٹ کر کے ہم نے بتایا انڈین ایکسپریس تھا جب سٹوری بریک ہوئی تھی. تو
ये एक अच्छा जेस्चर बुनियादी तौर पर हमें सेल करना था रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को। हाँ, यही मकसद था ना, मगर रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड उसके लिए ये दिन इसलिए बुरा निकला। फिर हमें ये नहीं कहना चाहिए था आज कि हमने जी कायदे आजम के, हाँ, बल्कि साथ में ये भी कहते कि क्रिसमस को भी, ताकि एक उससे मर्सी का जो बिल्कुल ठीक है, रहम का पहलू जो हजरत ईसा की जात से वाबस्ता है, एक वो भी जाता और इंटरनेशनली आज के सीजन में चलता भी। उनको क्रिसमस दूसरी बात यह है कि 25 दिसंबर इसलिए बुरा दिन है कि इस वक्त वहाँ मीडिया की वाकई छुट्टी है। हाँ हाँ, वो सब क्रिसमस मना रहे हैं ना, आज तो छुट्टी है, यू आर राइट। तो इसलिए बाकी दुनिया में अगर हम मैसेज देना चाह रहे थे, क्योंकि भारत का तो हमें पता था वो क्या लिखेंगे जवाब में, कुछ भी कर लें, तो वो बाकी के रेफरेंस से मेरा ख्याल है कि मुझे डेट पे थोड़ा सा एतराज है, बाकी ठीक है वो जो आगे निकले। जी अस्सलाम वालेकुम, एक इस्लामाबाद से कॉल है, ले आगे बढ़ना। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। जी मैं वकार पारस हूँ इस्लामाबाद से। जी भैया, जी फरमाइए सर, आप टेलीविजन पे हैं इस वक्त बराह रास्त। आप जी मैं सवाल करना चाहूँगा, कुलभूषण का केस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चल रहा है और फर्ज करें इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का कोई ऑफिसर पाकिस्तान आकर और कुलभूषण की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना चाहता है और उस सूरत में कुलभूषण अपनी स्टेटमेंट चेंज कर लेता है, तो उस सूरत में पाकिस्तान को क्या मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए और क्या इस तरह हमारा केस कमजोर हो सकता है? अच्छा, आपका सवाल भैया बहुत मुनासिब, बहुत वैलिड, बहुत जोरदार है। क्या कह सकते? लेकिन मेरी बदकिस्मती ये है कि मैं अभी अच्छा एंकर नहीं बना। मैं अक्ल कुल नहीं हूँ, मुझे इंटरनेशनल लॉ का हरगिज़ नहीं पता, मुझे बिल्कुल ये मालूम नहीं है कि क्या बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ को ये हक़ हासिल है कि वो अपना कोई ऑफिसर भेजकर कुलभूषण का बयान ले सके। आई डोंट नो। जहाँ तक मैंने थोड़ा बहुत तारीख़ का मुताला किया है, माजी में मुझे ऐसी कोई रिवायत नहीं मिली। कॉन्सुलर एक्सेस वगैरह की बातें ज़रूर होती रही हैं, तो जिस चीज़ के बारे में भाई बुनियादी इल्म न हो, काश कि मैं बड़ा होकर एंकर बनूं तो आपके सवाल का जवाब न दे पाता। बिफोर वी मूव ऑन तो नुसरत साहब, कॉन्सुलर एक्सेस आज इशारा हमारे फॉरेन ऑफिस स्पोक्स पर्सन का हम यही समझे जो उन्होंने कहा ये आखिरी मुलाकात नहीं है कि कोई कॉन्सुलर एक्सेस दे दिया जाएगा। शुड वी एक्सपेक्ट दैट? नहीं, वो मेरा ये ख्याल है, चूँकि पाकिस्तान के बारे में ये है ना कि जैसे हम तो शायद सुबह नाश्ता करते हैं लोगों को फांसियां लटका के, तो ऐसे ही है ना, कभी तासुर कुछ इस तरह का दिया गया कि जैसे ये आखिरी मुलाकात जो मकसद ये था कि उससे अगर कुछ ऐसी बात हुई तो उससे पहले बता दिया जाएगा और मुलाकात भी हो जाएगी अगर सजा दी बाबा द वेरी फैक्ट कि जब कैटेगोरिकली ये कह दिया गया कि ये आखिरी मुलाकात तो फिर अभी नहीं होने वाली, तो ये कमिटमेंट है भाई इंटरनेशनल, टीवी कैमरे पे कमिटमेंट। हाँ हाँ, या राइट। जी लाहौर से जी एक कॉल ताकि आगे बढ़ सके। अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। सर मैं ये अर्ज करना चाह रही थी जी, और ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से आपके थ्रू ही बात करना चाह रही हूँ कि ये जो हमारे ये जासूस पकड़े गए हैं भारत के, तो आप इतनी बड़ी मेहरबानी फरमा रहे हैं उनके रिलेटिव को बुला के, तो आप ये नहीं देख रहे और कि हम अपनी अवाम को जिनको इतना बड़ा नुकसान पहुंचा है, डैमेज हुआ है, हमारी आर्मी की इसमें शहादतें हुई हैं इन चीजों के अंदर, धमाकों के अंदर, तो वो आप कम से कम उसको साथ साथ डिस्प्ले करें और बताएं कि हम लोगों ने बता तो रहे हैं जी। सुबह देखिए, जब दो मुल्कों के दरमियान, एक तो सबसे पहली बात यह है कि आपकी बहुत मेहरबानी कि आपने फ़र्ज़ किया कि अगर आप मुझे टेलीफोन करेंगी तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसको सुनेगी। ऐसा कोई वाक़या नहीं होगा। हमारे यहाँ हुकूमतें, उन्होंने टेलीविज़न देखना छोड़ दिया है, अखबार पढ़ने छोड़ दी है। दूसरी बात यह दीदी, यही मैं बात पहले आपको अर्ज़ कर रहा था, दो ममालिक के ताल्लुकात होते हैं और मेरा ख्याल है कि सुबह से और उसके बाद मुलाकात के बाद बहुत तफसील से एक मरतबा फिर पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने बहुत तफसील के साथ वो तमाम वाक़यात गिनवाए हैं जो कि कुलभूषण से वाबस्ता हैं, लेकिन दो ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में बहुत सारी चीज़ों को और तरीके से देखना पड़ता है। चलें, साथ ही ब्रेक का भी टाइम हो गया, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। अच्छा, अब मैं अर्ज जो कर रहा था कि कुलभूषण की वजह से एक तो हम आज यहाँ बैठकर वो सोल सर्चिंग नहीं कर पाए जिनकी तरफ मैं कह रहा था कि हमारा सफेद हिस्सा हमारे परचम का और कायदे आज़म मकसद क्या था, कैसा होना चाहिए, किस किस्म का पाकिस्तान चले, उसको एक तरफ भी रख दें। तो इस हाइप की वजह से एक और जो बहुत नुकसान हुआ है, मैं इस प्रोग्राम में दीवानों की तरह हर चीज छोड़कर बुलाकर इनामा नाअहली फलाना फलाना, जब से ट्रंप आया है तुम्हारे सामने नवंबर से चीख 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 के भाई ये क्या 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 पाक अमेरिका का ताल्लुकात हैज बीन वन ऑफ आवर टॉप। अब इसी महीने बाबा ये मजाक नहीं है कि अमेरिका का एक वजीर खारजा अभी कुछ ही रोज पहले कोई खुफिया मीटिंग में नहीं, जराए के जरिए नहीं आती, अपने शक्ल और आवाज के साथ अटलांटिक काउंसिल के एक सेमिनार में खिताब करते हुए क्या कहता है, जरा बस झलकी दिखा दो भाई। That our concern is really about Pakistan's stability. Pakistan has allowed so many terrorist organizations to find safe. वही कि जी हमारी बहुत है कि ये है, और बिलाखिर हमें तो यूं महसूस हो रहा है जैसे पाकिस्तान का कुछ इलाका बिलाखिर इसके कंट्रोल से जाता रहे। अब ये बहुत संजीदा बयान है भाई, अमरीकी वजीर खारजा पर सरेआम कह रहा है, और कुछ ही रोज पहले ठीक हो। मैंने तुम्हें कहा कि इस पैगाम के पीछे मुझे डिप्लोमेटिक जो इत्तलात मिली है, जो मेरा कभी कभी यूं बूढ़ा रिपोर्टर यूं यौन करके निकलता है, मैंने कहा यार वो वॉशिंगटन से खबरें आई हैं, ये जो फैजाबाद वाला धरना हुआ है इसमें बहुत परेशानी हुई थी, वहां से काफी उसकी आज कॉन्फर्मेशन हो रही है। न्यूयॉर्क टाइम्स का एडिटोरियल, यस बिल्कुल, आज तो बहुत ही खतरनाक। न्यूयॉर्क टाइम्स का एडिटोरियल देखो, उसमें लगी लपटी रखे बगैर सारा फोकस किया गया फैजाबाद धरने पे, और उसमें तासुर ये दिया गया है इस एडिटोरियल में कि जैसे हमारी अस्करी जो इदारे हैं उन्होंने फैजाबाद वालों को लॉन्च किया, और तुम देखो क्या एक पूरी, जो मैं उस वक्त खदशे का इजहार कर रहा था, वो चलो एक जाहिर है कि मुझे खुशी नहीं हुई, नहीं, बट कंफर्म तो हो गई ना कि लेकिन ये एडिटोरियल जाहिर है कि ब्रीफ किया गया है। आज एक एडिटोरियल पाकिस्तान पे क्यों, वरना बीबी ये ब्रीफ है, एडिटोरियल ऐसे नहीं लिखे जाते। कितना भी न्यूयॉर्क टाइम्स जो है ट्रम्प इंतजामिया के खिलाफ हो, लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स वेल क्लूड है वहां की इंतजामिया के साथ। लोग आते जा, वो जिसको हम डीप स्टेट कहते हैं, वहां भी डीप स्टेट होती है, जाहिर है, और न्यूयॉर्क टाइम्स इज नो जोक। नहीं, यूएस इंटरेस्ट का तो ख्याल रखते हैं ना वो। अब आइए अमेरिकी नायब सदर, अभी वजीर खारजा बोला, माइक पेंस क्या फरमाते हैं जी वहां पे, और कहां तकरीर कर रहे हैं, देखिए। You know, for too long, Pakistan has provided safe haven to the Taliban and many terrorist organizations. But those days are over. President Trump has put Pakistan on notice. As the President said, so I say now. Pakistan has much to gain from partnering with the United States, and Pakistan has much to lose by continuing to harbor criminals and terrorists. Harbor criminals, यानी कि नंबर एक तो तालिबान की तो है ही महफूज पनाहगाह हैं, उस तरफ और दीगर नहीं, वो तो नाम लेके कह रहा है बॉस, आपके जो दो आपके पड़ोसी हैं दोनों की तरफ आप ठीक हो। He says it. अब ये जो तकरीर है, ये अमेरिकी नायब सदर जो है अपने मोहल्ले में नहीं कर रहा, नहीं बागरा में वोट लेने के लिए नहीं कर रहा, जो अमेरिकी अफगानिस्तान में पोस्टेड हैं फौजी मिलिट्री बेस पर, ये मैसेजिंग होती है, मजाक नहीं होता, ये मैसेजिंग तो नहीं, धमकी है बस। और जब वो यानी तकरीर, यार एक मिनट दोबारा सिर्फ वो बताना जहाँ पे देखना, तालियों की बताओ जरा। You know, for too long, Pakistan has provided safe haven to the Taliban and many terrorist organizations. But those days are over. ये जो तालियां हैं ना, ये तालियां हैं कि वो बता रहा है कि मुझे ट्रम्प ने भेजा है, those days are over। वो तालियां ये हैं क्योंकि इसमें आगे इसने कहा है
کہ اب تم لوگوں پہ کوئی ریسٹرین نہیں ہے. اب آپ جدھر آپ کو ملے یہ اعلان کر رہا ہے لائسنس ٹو کل. سیریسلی بابا, دس از لائسنس ٹو کل. لائسنس ٹو کراس اوور دا بارڈر آلسو. جو مرضی کرو, جو تم مناسب سمجھو, گولی آئے جو مرضی جواب دو, جیسے مرضی دو. یہ تالیاں اس کے لیے ہیں. اب اس بندے کے منہ سے یہ بات آنا جو ہے نا, یہ کوئی ایرا غیرہ نہیں ہے. ارے امریکہ کا نائب صدر بن. دوسری بات, یہ خود اپنے عقیدے کے اعتبار سے ایوانجلیکل ہے. ہاں, ایکسٹریم رائٹ. ایوانجلیکل جو ہے اپنے دیکھنے والوں کو بتانے کے لیے یہ وہ فرقہ ہے جو یہ یقین رکھتا ہے بہت شدت کے ساتھ کہ جو حضرت مسیح علیہ السلام کا ظہور ہونا ہے وہ بنیادی طور پر اس لیے ہونا ہے کہ یہودی جو پہلے ان پر ایمان نہیں لائے تھے وہ ان پر ایمان لا سکے. تو ان کو دوبارہ ایمان لانے کا موقع فراہم کرنے کے لیے ظہور مسیح ہوگا. لیکن اس کے لیے پہلے ضروری ہے کہ اسرائیل اتنا طاقتور ہو جائے کہ پوری دنیا اس کے آگے بے بس نظر آئے. گریٹر اسرائیل. یہ ان کی سیاست ہے. نہیں, یہ تو بابا یہ اس کا یہ تو اس عقیدے کا حامل ہے, یہ ایوانجلیکل ہے پرسنل. نہیں, اور وہ ان کی پالیٹکس اور ریلیجن اس میں بالکل مکس ہو جاتی ہے نا. دس از واٹ دے بلیو پولیٹیکلی اینڈ ریلیجسلی. میں تو عرض یہ کر رہا ہوں کہ اس شخص کا اپنا عقیدہ, درست, اور یہ لوگ ان کو خوش کرنے کے لیے ٹرمپ نے وہ جیروسلم والا کام کیا. ٹرمپ نے یروشلم والی بات کی. پہلے کوئٹہ سے کال لے لیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم. جی ہلو, فرمائیے سر. ٹیلی ویژن نہ دیکھیں, بات کریں. جی میں رمضان مندازی بول رہا ہوں سر, کوئٹہ سے. جی بھیا. میں جاننا چاہ رہا تھا, بلکہ آپ کی رائے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ہیلو. جی رائے پوچھیے, بتائیے. جی رائے پوچھنا چاہ رہے ہیں اس بات پہ. آپ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں. کلبھوشن یادو کی جو اہلیہ اور ان کی جو والدہ تھی وہاں پہ ملاقات کرائی گئی آج ہمارے یہاں. تو ہمارے بہت سارے وہاں پہ حریت جو رہنما ہے وہاں پہ پکڑے گئے ہیں یا انڈین وہاں پہ کسٹڈی میں. تو ان کی اہلیہ اور ان کے لوگوں کو کیوں ملاقات نہیں کرائی جا رہی وہاں پہ انسانی ہمدردی کی بنا پر؟ تو ایسی کیا بات ہے کہ ہم لوگوں نے ایک ٹیررسٹ کی جو ان کے وہ اہلیہ اور ان کے والد کی یہاں سے ملاقات کرائی؟ جی یہ بہرحال بہت سارے ذہنوں میں یہ سوال ہوگا, لیکن میں پھر آپ سے دوبارہ عرض کر رہا ہوں, دو حکومتوں میں معاملات وہ بہت زیادہ پیچیدہ ہوتے ہیں, اور اس میں ہم نے تو بالکل آغاز ہی میں کہہ دیا کہ کاش کہ ہمیں اندر کی کہانی پتہ ہوتی کہ ایسا کیوں ہوا. بریک لینی ہے. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پاک امریکہ تعلقات پہ اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان_. میرا عرض کرنے کا یہ جو پینس کے میں بیک گراؤنڈ پہ زور دے رہا ہوں, میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں, التجا کرنا چاہ رہا ہوں کہ خدا کے لیے سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ یہ نائب صدر ٹرمپ کے ذہن سازی پہ اتنا اثر انداز ہوتا ہے کہ اپنے عقیدے کے مطابق 1995 میں امریکی کانگریس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ان کی حکومت یروشلم میں امریکی سفارت خانہ قائم کرے. 1955 کے بعد سے جتنے صدور آتے رہے وہ اس کو ٹالتے رہے. انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں کریں گے, اپنی پارلیمان کو ریجیکٹ کرتے رہے. انہوں نے کہا نہیں جی ہم پیس کی کوشش کر رہے ہیں. ٹرمپ 1995 میں ہوئے فیصلے کو امپلیمنٹ کرتا ہے, اس کو امپلیمنٹ کروانے میں زیادہ تر لوگ ذکر کر رہے ہیں اس کے سن ان لا جیرڈ کشنر کا, جو کہ جوئش ہے. خالی ایک بات پہ نہیں ہے, ایونجلیکل کانسٹیٹوئنسی یہ جو مسیحی جو امریکہ میں بڑا نمبر ہے, ہیوج, اور ان کے 81% لوگوں نے اس عقیدے کے ماننے والوں ٹرمپ کو ووٹ دیا تھا. 81%. اس کی کانسٹیٹوئنسی ہے نا نصرت صاحب, وہ ایک بہت بڑی. اب یہ شخص جو اتنا مؤثر ہے, اتنا انفلوئنشل ہے ٹرمپ کے اوپر,
کہ اس سے وہ اتنا بڑا فیصلہ کروا سکتا ہے کہ جس فیصلہ کرنے کی جرت کسی امریکی صدر کو 1995 سے اپنے لوگ ایڈمنسٹریشن میں لوگ ہیں جو ایگری نہیں کرتے تھے. اب اس شخص نے یہ منصوبہ بنایا تھا پینس نے، اس کا کہنا ہے کہ پہلے سے اس نے تیاری کی ہوئی تھی. مسیحی اور یہودی اقوام پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد کبھی اتنا کڑا وقت نہیں آیا مسلمانوں کی وجہ سے. تو وہ ملنا چاہ رہا تھا. پہلے پشاور سے کال لے لیں. السلام علیکم. جیروسلم میں منانی تھی نا. ہلو جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. پشاور سے محمد علی ایڈوکیٹ عرض کر رہا ہوں. جی سر. یہ آپ نے ابھی جو امریکن 2 بیان سنوائے، جی جی، ایک پینس صاحب کا اور ایک دوسرا بیان جی ان کے وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن کا، وزیر خارجہ کا، جی جی، تو کیا ہم اس کو سمجھیں کہ یہ امریکن پالیسی بیان ہے؟ 103,000% سر. یہ کو وہ محلے میں تو بیان نہیں دے رہا نا سر. اور خاص طور پر امریکی نائب صدر تو بگرام پہنچ کر بھیا افغانستان میں ہمارے پچھواڑے میں. ایگزیکٹلی. تو اس بیک گراؤنڈ میں چونکہ ہم ٹرمپ صاحب کی وجہ سے امریکہ کو سیریس لے ہی نہیں رہے، تو کیا ہم ڈپلومیٹیکلی ہماری اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم اس کو ڈپلومیٹیکلی کاؤنٹر کر سکیں؟ کیونکہ یہاں پر ہمیں تو دور دور تک خیریت ہی نظر آتی ہے. سر اب اگر میں جہاں پہ ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر اس وقت آپ کو یہ پروگرام کر رہا ہوں کہ کیا واقعی نواز شریف نے فیصلہ کر لیا ہے شہباز کو وزیر اعظم بنانے کا یا نہیں، تو بتائیے پھر یہی ہوگا. تو کیسے اگر ہم ہی لوگوں کو اویئر نہیں کریں گے تو پھر حکومتیں بھی کیوں کریں گی؟ ان کا تو ہے کہ جی ٹھیک ہے سب اچھا ہے. بہاولپور سے لاس کال وہ پھر. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. نصرت صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو امریکنز کے بیان 2-3 سنوائے گئے ہیں جی، یہ تو کافی عرصے سے ہم تقریباً 6-7 مہینے سے دیکھ رہے ہیں. میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ ابھی تک ان پہ عمل کیوں نہیں ہوا؟ نہیں میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ کیسے خالی کھلی تڑی ہے. نہیں میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ پاکستان کے پاس کیا کارڈز ہیں پلے کرنے کے لیے؟ ہمارے پاس جی بہت کارڈز ہیں. بدقسمتی یہ ہے کہ اب وقت ہمارا ختم ہوا جاتا ہے، لیکن میں صرف ایک بات جاتے جاتے یہ ضرور عرض کروں گا کہ یہ جمعرات اور جمعہ کو جو یہ پہنچا ہے اور اس نے یہ جو تقریر کی ہے پینس نے، اس کو سیریسلی لیا جائے، کیونکہ یہ اتنا مؤثر ہے کہ اس نے یروشلم کا فیصلہ کروایا. اور ٹرمپ کو بھی خدا کے لیے مسخرہ نہ لیا جائے، اس نے بہرحال یروشلم کا فیصلہ جو 1995 سے کوئی امریکی صدر نہیں، تو اسے ایمٹی تھریٹ نہ لیا جائے. خدا کے لیے ہمیں بحیثیت قوم اللہ کا واسطہ ہے، اللہ کا واسطہ ہے، کھیل تماشوں سے نکلے اور ان پہ غور کریں. میں اس کے علاوہ کیا کہہ سکتا ہوں؟ نہیں، یہ تو بہت ہی ڈپریسنگ سچویشن ہے نصرت صاحب. چلیں جی، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.